देखो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अना व ज़िदना इल्मा वल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हाल व नऊज़ु बिल्लाहि मिन हालि अहलिन नार। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। हम जो है किताबुल आरियत पढ़ रहे थे। आरियत यानी आरियत कैसे कहते हैं, मुफ्त में किसी चीज़ को मुफ्त में किसी को कोई चीज़ देना कि आप जो है इसके मुनाफे इस्तेमाल करें, फिर मुकर्रर वक्त जो है तय करें या ये कि बाद में मुझे दे दे। अब एक मसला तो हमने ये पढ़ा था कि मुस्तईर यानी जिस आदमी को आरियत पर दिया गया है वो जो है उस चीज़ को आगे जो है उजरत पर नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि ये तो क्या होता है, यानी उजरत जो है वो आला दर्जे का एक मामला है। क्या है? मामला है। तो इसी वजह से जो है वो नहारिया जो कि अदना दर्जे का मामला है तो अदने दर्जे से जो है आला दर्जे का मामला जो है उसको इस्तेमाल नहीं ला सकते। लेकिन सवाल होता है कि अगर किसी को एक चीज मुफ्त में दे दिया आरियत के तौर पर तो आया उसी चीज को आप दूसरे को आरियत के तौर पर दे सकते हैं? ये जैसे मैं आपको कुदूरी का किताब दे दूं कि आप सालाना इम्तिहान तक इसको पढ़ लिया करें, फिर बाद में मुझे दे दो। अब आया आप सवाल ही उठता है कि अब आया आप इसको अनीला आगे सदफ को या अनीला को जो है वो आगे दे सकते हो या नहीं दे सकते। तो इसके बारे में कायदा कुलिया इमाम कुदूरी रहमतुल्लाह अलैह ये बयान किया है कि अगर वो चीज ऐसा हो कि लोगों के इस्तेमाल करने से मुख्तलिफ होता है, यानी इसमें लोगों की इस्तेमाल जो है वो मुख्तलिफ होता है, तो फिर तो नहीं दे सकते, क्योंकि खतरा है कि आगे वाला चीज जो है क्या मुस्ताइरे सानी जो है वो उसको खराब ना करे। लेकिन अगर एक चीज ऐसा हो कि आप इस्तेमाल करें या दूसरा शख्स इस्तेमाल करे, इस्तेमाल एक ही होता है। जैसे कि बेलचा लगाना हो गया, ये बेलचा जो है आप भी एक जैसे लगा सकते हो, और दूसरा शख्स आप मजदूर के दे दे, अपने ही घर में मजदूर है वो उसको दे दो, वो भी इस तरह बेलचे लगाएगा, तो इसमें कोई खास फर्क नहीं। इस्तेमाल की वजह से तो खराब होने का खतरा नहीं है। तो इसी वजह से जिन चीजों का इस्तेमाल में कोई खतरा ना हो, खराब होने का खतरा ना हो, तो फिर तो वो क्या होते हैं दे सकते हैं। लेकिन जिस चीजों का इस्तेमाल करने में खतरा हो, तो खराब होने में खतरा हो, तो फिर उसको नहीं दे सकते। जैसे कपड़े हो गए, मैंने आपको कपड़े जो है रेडीमेड के कपड़े दे दे कि आप जो है अपने किसी पार्टी वगैरह में कपड़े आप जो है अनिला को दे दो, तो आपके पहने उसके पहने में इस्तेमाल में फर्क होता है, और इस तरह जिसामत के लिहाज से भी फर्क होता है, तो इस वजह से मुख्तलिफ होता है। देखो, वला हुआ, और इसके लिए जायज है अय्युईरहु कि वो आरियत पर दे दे, इज़ा कान अल मुस्तआर हो, जबकि मुस्तआर जो है मिम्मा ऐसी चीजों में से हो ला यख्तलिफ बिख्तिलाफ अल मुस्तअमिल के इस्तेमाल करने से जो है वो मुख्तलिफ हो, इस्तेमाल करने वाले के इख्तिलाफ से मुस्तअमिल नहीं होता है। आगे फरमाते हैं कि अगर कोई जो है दराहिम हो गए, दनानीर हो गए, या खाने पीने मकील हो गए, मौजूनी चीजें हो गए, तो आया इसको आगे आरियत पर दे सकते हो या दे नहीं दे सकते? तो जाहिर सी बात है कि ये चीज तो क्या होता है देने से खत्म हो जाते हैं। मैं आपको 10 रुपए जो है 100 रुपए जो है वो क्या कर लो बतौर आप मुफ्त में दे दो, समझ आते कि फिर वापस मुझे दे दे, वापस मुझे दे दे, तो ये तो कर्ज हो गया ना, तो ये सारे कर्ज के दर्जे में होगा। क्यों? क्योंकि इन चीजों में आइन को खत्म किया जाता है, मुनाफी इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि वही आइनी चीज को इस्तेमाल किया जाता है, इस्तेमाल के बाद वो खत्म हो जाता है। तो जब खत्म हो जाता है तो आरियत ही नहीं रहा, जब आरियत ही नहीं रहा तो फिर ये कर्ज बन जाएगा। वह आरियत दराहिम व दनानीर वल मकील वल मौजून कर्जुन के दराहिम दनानीर के लिए और वजनी चीजों को आरियत पर देना ये कर्ज है। आगे क्या फरमाते हैं कि अगर किसी ने एक शख्स को क्या कर दिया, जमीन को जमीन को इमारत के लिए जो है बतौर आरियत मुफ्त में दे दिया कि बाद में मुझे दे दे, या बतौर जो है दरख्त उगाने के लिए दे दिया, क्या करे दरख्त उगाने के लिए दे दिया, तो अब जो है उन्होंने उसी में इमारत बना लिया या दरख्त उगाया, तो अब देखेंगे कि उसका वक्त मुकर्रर है या नहीं है, मुआयर ने उसके लिए मुस्ताइर के लिए वक्त मुकर्रर किया हो या नहीं का। अगर मुस्ताइर ने जो है वक्त मुकर्रर ना किया हो, तो फिर जो है चाहे इसमें इमारत या दरख्त तो बनाए गए हो, तो फिर मुआयर जो है वो मुस्ताइर को कह सकते हो कि अपने दरख्त उखाड़ दो और अब अपना इमारत दो मुनहदम कर दो, मुझे अपना वापस ले। क्यों? क्योंकि मुआयर को तो इख्तियार होता है, जब वक्त मुकर्रर नहीं है तो इख्तियार होता है कि हर सूरत में जो है उसको क्या कर ले, वापस ले सकते हैं जब उसका दिल चाहे। लेकिन अगर वो क्या कर दिया है,
और इसका ज़मान भी इसके ऊपर वाजिब नहीं होगा, दरख्त वगैरह का ज़मान भी वाजिब इसके ऊपर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये तो उसकी अपनी गलती है ना, मुआयर ने तो उसको कोई धोखे में नहीं रखा था वक्त मुकर्रर करके, बल्कि खुद उसकी अपनी गलती थी कि उसने खुद को धोखे में रखा। उसको चाहिए कि वक्त मुकर्रर कर लेते, उनसे वक्त तो नेटा ले लेते कि ये फला वक्त तक आपने मुझसे लेना नहीं है या। तो इसी वजह से जो है, इसकी वजह से जो है वो यानी ऐसे उगाई हुई उकड़ी हुई दरख्तों का, और इस तरह मुनहदिम घर का भी इसकी तवान मुआयर पर वाजिब नहीं होगा, बल्कि मुस्तईर को चाहिए कि वो वापस कर ले इस तरह खाली जमीन। लेकिन अगर वक्त मुकर्रर हो, लेकिन वो वक्त मुकर्रर किया है कि मैं 2 साल तक आपसे ये घर नहीं लूंगी, या दो साल तक आप ये जमीन में से नहीं लो, इसी वजह से आप इसमें उगाया करें, तो फिर इस सूरत में अगर वक्त से पहले मुआयर जो है मुस्तईर से जमीन लेना चाहे, तो फिर इस सूरत में अगर वो मुकल्लफ बनाए उसको कि अपने दरख्त को उखाड़ दो और घर को जो है मुनहदिम करो, तो इस सूरत में जो है वो क्या होगा, जमान वाजिब होगा, इस उकड़ी हुई चीजों का जमान इसके ऊपर वाजिब होगा। हाँ, अलबत्ता ये इख्तियार उसको ये जायज है कि अपने मुकर्रर वक्त से पहले जो है वो क्या है ये ले ले, लेकिन फिर भी इस सूरत में जमान भी साथ साथ में वाजिब होगा, तो क्योंकि उसका अपना हक है, अपना अपना चीज तो तुम वो हर किसी, ये तो बतौर एहसान होता है, तो एहसान में जो है वो क्या होता है, वक्त से पहले भी लिया जाता है। लेकिन अलबत्ता फुकाहे कराम ने इस बात को मकरूह लिखा है, क्या लिखा है, मकरूह है। देखो, वइज़ा इस्तआरा अर्ज़न लियबना फीहा, और अगर किसी ने किसी को जमीन जो है वो आरियत के तौर पर दिया, लियबना फीहा ताकि उसमें इमारत बना ले, अव यग़रिसा या इसमें जो है दरख्त उगा ले, जायज़, तो ये जायज़ हो जाएगा। वलिल मुईर, और मुईर के लिए ये जायज़ अन यरजिअ अन्हा कि वो उससे रुजू करे, आरियत वापस ले, व युकल्लिफुहु, और उसको मुस्तईर को मुकल्लफ बनाए, क़लअल बिनाअ, किस चीज को, इमारत को घिराने का, वल गौर से, और दरख्तों को उखाड़ने का, फ़इन लम यकुन वक्त वक़्तल आरियता, अगर क्या हो आरियत का वक्त मुकर्रर ना हो चुका हो, फला समान अलैहा, और उस पर कोई जमान नहीं होगा इस सूरत में। व इन कान वक़्तल आरिया, लेकिन अगर उन्होंने आरियत का जो है वो वक्त मुकर्रर किया हो, वरजअ क़ब्ल अल वक्त, और उन्होंने वक्त से पहले वापस ले लिया, ज़मिन अल मुईर लिल मुस्तईर, तो मुईर जो है वो मुस्तईर के लिए ज़मान इसके ऊपर वाजिब होगा, मा नक़सल बिना, जो इमारत तो यानी क्या, मुनहदिम इमारत का, वल ग़र्स बिल क़लअ, और किस चीज का, और दरख्त उखड़ने का, नुकसान का क्या होगा, वो जामिन होगा। आगे क्या फरमाते हैं यो, अब वो कहते हैं कि मुस्तईर ने आपने मुझे कह दिया है कि बाजी खुदरी का किताब मुझे दे दे, मुझे यानी इसमें मुझे पढ़ना है। मैंने कहा चलो ठीक है, ना आकर ले लो, समझ यार, आकर ले लो, या मैं कहती हूँ कि चलो ठीक है, मैं आपको जो है टीसीएस पर भेज देती हूँ, सही है। अब जो है मैंने आपको भेज दिया, या मैंने किस तरीके से आपको दे दिया, अब आपने जो दोबारा मुझे वापस करना है, और वापस करने में जो अखराजात उठाए जाते हैं वो आपने खुद जो है अदा करना है, वो मुझसे हक नहीं हो सकता। मिसाल के तौर टीसीएस के पैसे होते हैं, फीस वगैरह होते हैं, तो वो आपने जो है वो क्या कर लेना है, आपने जो है उसको अदा करना है, मेरे ऊपर जो है इसके ऊपर लाजिम नहीं होगा। हाँ, अलबत्ता बरखिलाफ किस चीज की, उजरत के, किराए की घर के, कि किराए की घर में जो है मुजिर यानी किराए देने वाले पर, अगर किसी ने जो है क्या करे, आपने मुझे कह दिया कि बाजी वो कुदूरी का किताब मुझे किराए पर दे दो, मैंने कहा चलो ठीक है, 200 रुपए जो है आपको एक हफ्ते के लिए आपको मैंने 200 रुपए पर दे दिया। अब वो मैंने किस तरह आपको पहुंचा दिया, अब वापस कर रहे हो ना, तो फिर जो है इसका अखराजात जो है मेरे ऊपर आएगा, यानी मुझे इजारा करने वाले पर, यानी किराए पर देने वाले पर आएगा, ना कि किराए पर लेने वाले पर आएगा। समझ आ गई हो? तो ये फर्क है। वह उजरत रद्दिल आरियत अलल मुस्तईर, और आरियत के लुटाने का किराया आरियत लेने वाले की जिम्मा होगा। वह उजरत रद्दिल ऐनिल मुस्तअजरत अलल मुजिर, और किराए पर ली हुई चीज के वापसी की क्या उजरत जो है वो किस चीज पर होगा, उजरत पर देने वाले पर होगा। ना, लेकिन इसमें जो है उर्फ मुख्तलिफ हो सकता है। अगर कहीं पर उर्फ ये है कि किराए लेने वाला वापस करता है, जैसे हमारे ये कराकरी का मेरे ख्याल से हमारे यहाँ ये उर्फ यही है कि कराकरी वाली चीज जो किराए पर ली जाते हैं, तो फिर वो घर वाले ही वापस कर लेते हैं, समझ आइए, वो खुद जो है वो नहीं आते, तो इसी वजह से उर्फ की वजह से ये मसला बदल सकता है।
اور البتہ غاصب ہو، جس چیز نے جو ہے وہ غصب کیا ہو کوئی چیز ہو، تو غاصب پر جو ہے وہ مغصوبہ چیز کو واپس اس کے مالک تک لوٹانے کا کرایہ اس پر ہوگا. واجرت رد العین المغصوبۃ الی الغاصب، غاصب پر جو ہے غصب کی ہوئی چیز کا اجرت تو اس کے اوپر واجب ہوگی لوٹانے کا. واجرت رد العین المودعۃ علی المودع، اس طرح جو ہے میں نے آپ کے پاس کوئی امانت رکھا ہے، کیا ہے امانت رکھا ہے، تو پھر اس صورت میں جو ہے وہ کیا کرے گا، میں نے امانت رکھا ہے نا تو اس کا بھی میرے اوپر واجب ہوگا، یعنی مدعا کے پاس واجب نہیں، مودع کے پاس مودع پر واجب ہوگا. واجرت رد العین المودعۃ علی المودع، اور امانت رکھی ہوئی چیزیں کی واپس کی اجرت امانت رکھنے والے پر ہوگی. آگے کیا فرماتے ہیں یہ؟ اچھا کہتے ہیں کہ اگر کسی نے جو ہے یعنی یہ ہل چلانے والی چیز جو ہوتا ہے، جو عمارت بنانے میں کام کا کدال ہوگا، پھواڑا ہو گیا، بیلچا ہو گیا، یا ہل چلانا ہو یا سائیکل ہو گیا، کسی نے کسی سے کوئی چیز عاریت پر لے لیا، پھر اس کے گھر تک پہنچایا، مالک کو تو سپر نہیں کیا لیکن گھر میں رکھ دیا، اس کے لیے گھر میں رکھ دیا، تو پھر اس صورت میں جو ہے وہ کیا ہوگا. اچھا ایک مسئلہ کو میں نے چھوڑ دیا. آگے کیا فرماتے ہیں اوپر والا کہ کسی نے کسی کو کوئی سواری جو ہے وہ کیا کر لیا ہو، لے لیا ہو، یعنی بطور کیا کر دیا، عاریت کے لے لیا کہ مجھے یہ گاڑی دے دے فی الحال میں مجھے کہیں جانا ہے، پھر واپس دے دوں گی. انہوں نے چابی دے دیا، کیا کر دیا، چابی دے دیا، تو اب جو ہے دوبارہ انہوں نے جب واپس کرنا چاہا تو اس کی گراج میں کڑا کر دیا، یا سواری کو اس نے بطور عاریت کے لیے اور استبل میں یہ گھوڑے کے باندھنے کی جگہ تو وہاں پر جو ہے وہ یعنی مالک کے ہاتھ میں تو نہیں دیا لیکن استبل میں جو ہے وہ اس کو کھڑا کریا، تو چونکہ یہ اس کی جگہ ہے تو اس وجہ سے اگر بعد میں جو ہے استبل کے کھڑے ہونے کے بعد وہ چیز ہلاک ہو گئی تو مالک یہ نہیں کہا گیا کہ انہوں نے میرے قبضے میں نہیں دی، اس وجہ سے اس کے اوپر ضمان نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ عمومی طور پر یہ چیز جو ہے اس کی جگہ تک پہنچا دی تو اسی وجہ سے کوئی حرج نہیں. اس طرح سائیکل، پواڑا، کدال وغیرہ بھی جو ہے اس کے گھر تک پہنچا دیا تب بھی جو ہے وہ بری ذمہ، اگر بعد میں وہ ہلاک ہو گیا، غصب ہو گیا، چوری ہو گئے تو اس پر اوپر زوال نہیں ہوگا، کیونکہ عمومی طور پر لوگ جو ہے وہ پواڑا، کدال وغیرہ گھر ہی میں رکھتے ہیں، کوئی اپنے ساتھ لے کر جاتے نہیں. اس وجہ سے اگر مالک کے ہاتھ میں نہیں دیا لیکن اس کے گھر میں رکھ دیا تب بھی جو ہے وہ زمان سے بری ہو جائے گا. ہاں البتہ اگر ودیعت کا مسئلہ تھوڑا اس سے مختلف ہے، ودیعت تو بطور کسی نے کسی کے پاس جو ہے بطور ودیعت کوئی چیز رکھی ہے تو انہوں نے اس کے مالک کو نہیں دیا بلکہ اس کے گھر میں رکھ دیا، تو پھر اس صورت میں جو ہے اگر وہ ہلاک ہوئے تو ضامن ہوگا. کیوں؟ کیونکہ مالک کو یہ تو ودیعت کا مسئلہ ہے، امانت کا مسئلہ ہے، تو وہ مالک کے دینا جائے. کیوں؟ کیونکہ اگر مالک کو اپنے گھر والوں پر بھروسہ ہوتا تو کیوں وہ آپ کو دیتے، تو اس کو گھر والوں پر بھروسہ نہیں تھا نا، تو اسی وجہ سے جو ہے انہوں نے آپ کو دیا، تو اسی وجہ سے صرف گھر میں رکھنے سے جو ہے ودیعت سے بری ذمہ نہیں ہوگا. دیکھو وَإِذَا اسْتَعَارَ دَابَةً، پس اگر کسی نے سواری کو عاریت لیا، رد فرد، پس انہیں اس کو لٹایا، لا اسطبل، گھوڑے باندھی کی جگہ، یعنی اسطبل کو ریوڑ کو مالکہا، اس کے مالک کے اسطبل کو، فہلکت، بعد میں ہوگا وہ ہلاک، لم یضمن، تو وہ ضامن نہیں ہوگا. وَإِنِ اسْتَعَارَ عَيْنًا، اگر کسی نے جو ہے ایک بعینہ ایک چیز کو جو ہے مستعار لیا، ورد إلى دار المالک، اور پھر لٹا دیا اس کو مالک کے گھر تک، ولم يسلمها إليها، لیکن مالک کو سپرد نہیں کر، لم یضمن، تب بھی جو ہے وہ ضامن نہیں ہوگا. وَإِن رَدَّ الْوَدِيعَ إِلَى دَارِ الْمَالِكِ، اور اگر ودیعہ کو مالک کے گھر تک لٹا دیا، ولم يسلمها إليها، اور مالک کو واپس نہیں کر، ضامن، تو پھر ضامن ہوگا. واللہ اعلم بالصواب. کتاب اللقیط، ایک لقطہ ہوتا ہے، ایک لقیط ہوتا ہے. لقطہ کہتے ہیں کہ آپ کسی جگہ پر جا رہے ہو، بازار میں جا رہے ہو، کوئی چیز مہنگی چیز آپ کو مل جائے تو اس کو کہتے ہیں گری پڑی ہوئی چیز کو لقطہ کہا جائے. ایک لقیط ہوتا ہے، لقطہ جو ہے لقیط، یہ دونوں کا ایک ہی معنی ہوتا ہے، لیکن صرف اتنا فرق ہے کہ لقطہ کا معنی ہر گڑی ہوئی، ہر گری ہوئی، ہر گری پڑی ہوئی چیز کو لقطہ کہا جاتا ہے. اور لقیط کہتے ہیں کہ جو بچہ گرا، یعنی جو بچہ کیا ہو، کسی نے گرایا ہو، کیا کہتے ہیں، گرایا ہو، تو اس کو کہتے ہیں یعنی یہ خاص ہے، یعنی اس بچے کو کہتے ہیں جو پڑا ہوا ملے اور اس کا کوئی ولی معلوم نہ ہو. تو اصطلاحی تعریف کہتے ہیں کتاب اللقیط.
یعنی یہ باب ہے کتاب اللقیط کے احکام کے بیان میں. تو لقیط فاعلن کے وزن پر ہے یعنی جو چیز گری پڑی ہو, یہ تو مفعول کے معنی میں ہے نا. اور لغت میں کہتے ہیں اس بچے کو کہتے ہیں جو پڑا ہوا ملے اور اس کا کوئی وارث ہو نہ ہو, کوئی ولی نہ ہو. اور اصطلاحی تعریف کہتے ہیں لقیط انسان کے اس بچے کو کہتے ہیں جس کو لوگوں نے پرورش سے بچنے کے لیے یا زنا کی تہمت سے بچنے کے لیے پینگ دیا ہو. کہ کوئی جو ہے بغیر شادی کیجیے, نعوذ باللہ من شرور انفسنا من سیئات اعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له. تو اگر کوئی شخص جو ہے وہ زنا کی وجہ سے جو ہے یعنی کوئی لڑکی جو ہے وہ پریگننٹ ہو, تو اسی وجہ سے وہ زنا کی تہمت کی وجہ سے آپ لوگوں نے دیکھا ہو بعض لوگ جو ہے وہ پرورش کی وجہ سے, بعض غربت کی وجہ سے, بعض افلاس کی وجہ سے جو ہے ڈسٹ بن وغیرہ میں پینک لیتے ہیں. تو اسی وجہ سے یہ عیدی سینٹر کے مختلف جو ہے انہوں نے جھولے لگائے ہوتے تاکہ بچے جو ہے وہ ضائع نہ ہو جائے. تو اس کو کہتے ہیں لقیط. کیا کہتے ہیں لقیط. اور لقطہ جو ہے مطلقاً جو ہے کسی چیز کو کہتے ہیں, لقیط خاص ہے, بچے کے ساتھ خاص ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ بچے کا اٹھا لینا مستحب ہے اور اس کی پرورش اور زندگی کا سامان دینا, اور اس طرح کیونکہ اگر اس بچے کے ہلاک ہونے کا قوی اندیش ہو تو اس کا اٹھا لینا واجب ہے. کیا ہے؟ واجب ہے. ویسے تو عمومی طور پر اگر کہیں پر بچہ آپ نے دیکھا ہو تو اس کا اٹھا لینا مستحب ہے, لیکن اگر اس کا بچے کا ہلاک ہونے کا قوی اندیشہ ہے کہ اگر میں نہیں اٹھاؤں گی تو کوئی اور بھی نہیں اٹھائے گا, تو پھر اس صورت میں اس لقیط کو, اس بچے کو جو ہے وہ کیا ہوتا ہے, وہ واجب ہو جاتا ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ پھر وہ محرم نہیں بنتا ہے, وہ محرم نہیں ہوتا ہے جس کو متبنہ کہا جاتا ہے شریعت کے اصطلاح میں. پھر وہ محرم نہیں ہے, یعنی ہم کوئی بچہ اڈاپٹ کر لیتا ہے یتیم خانے سے تو پھر وہ محرم نہیں بنتا, بلکہ وہی ہوگا البتہ جب آپ کی بہن جو ہے یعنی کوئی ایسا رشتہ دار وہ اس کو دودھ دے تو پھر رضاعت کے حکم کے اعتبار سے وہ آپ کا رضیع مرضعہ وغیرہ بن سکتے ہیں. لیکن یوں ہی جو ہے اڈاپٹ کر لینا یہ جو ہے نہ تو وراثت میں اس کا حقدار کوئی حق بنتا ہے اور نہ جو ہے یہ کیا ہوتا ہے آپ کے لیے حلال ہو جاتا ہے. اچھا دیکھو اب کیا احکام ہے لقیط. لقیط جو ہے کہیں جگہ پر جو ہے, یہ پہلے زمانے کی بات ہے, آج کل تو الحمدللہ ثم الحمدللہ سب جگہ جو ہے آزاد ہے مرد لوگ عورتیں. تو پہلے زمانے میں جو ہے وہ کیا, یعنی اگر لقیط جو ہے کوئی تہمت کے عرض سے جو ہے کیا کر لے, اٹھا لے, تو کوئی پینک نہیں ہے, جہاں پر بھی آپ بچے کو اٹھا لے تو اس بچے جو ہے وہ شریعت اس کو کہتا ہے کہ یہ آزاد تصور ہو جائے گا, کیونکہ ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ وہ غلام کا بیٹا ہے یا آزاد کا بیٹا ہے یا کسی غلام ہے یا نہیں ہے, لیکن اس کو آزاد تصور کریں گے. سمجھا گیا کیوں؟ کیونکہ انسان میں اصل جو ہے وہ آزادی ہے. کیا ہے؟ آزادی ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے لقیط آزاد ہوگا. البتہ اب سوال ہوتا ہے کہ اس بچے کا, اس اڈاپٹ والے بچے کا جو ہے وہ کون خرچ اٹھائے گا, تو اس کا جو ہے بیت المال کے اوپر ہوگا. کیا ہوگا؟ بیت المال, یعنی حکومت کا, سرکار کے اوپر جو ہے یہ کیا ہوگا, اس کا خرچ ہوگا. اللقیط حر, لقیط جو ہے وہ کیا ہوگا, آزاد ہوتا ہے, نفقت ہو, اور اس کا خرچ من بیت المال, بیت المال سے ادا کیا جائے گا. اچھا اب یہاں پر سوال ہوتا ہے کہ یعنی مسئلہ, ایک اور مسئلہ ہے کہ اگر کسی شخص نے جو ہے ایک بچی کو اٹھا لیا, تو اب جس نے پہلی مرتبہ اٹھایا تو اس کی اجازت کے بعد دوسرا شخص جو ہے اس سے نہیں لے سکتا. کیا کہتے ہیں, دوسرا وہ کہے کہ یہ میں لے لیتی ہوں, آپ چھوڑ لے, میری کوئی بچی نہیں ہے, میں اس کو لے لیتی ہوں. تو نہیں, جب پہلا والا نہیں اٹھا, کیونکہ یعنی جو پہلا آیا پہلا پایا نا, تو اسی وجہ سے جو ہے جس نے پہلا اٹھایا وہی اس کا حقدار ہو گیا, اس کی اجازت کے بعد دوسرا شخص اس پر قبضہ نہیں کر سکتا. دیکھو وَإِنِ الْتَقَطَهُ رَجُلٌ, اگر کسی نے اس بچے کو اٹھایا, لم یکن لغیرہ, تو دوسرے کو اختیار نہیں ہے ان یاخذہ من یدہ, کہ وہ اس پر قبضہ کر لے. اچھا اب جب کسی نے جو ہے لقیط کو اٹھا لیا, پھر کوئی ایک اور آدمی آ کر دعویٰ کرتا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے, کیا ہے میرا بیٹا ہے, تو اس کا قول جو ہے اعتبار کیا جائے گا. سمجھ لے, اس کا قول کا اعتبار ہوگا قسم کے ساتھ. کیونکہ اب یہ بچہ جو ہے بیچارہ غیر نسب ہے, غیر ثابت النسب ہے, تو اسی وجہ سے اس کے کیا ہوتا ہے, اس آدمی کی دعویٰ کرنے سے وہ یہ بچہ جو ہے ثابت النسب بن جاتا ہے. جب ثابت النسب بن جاتا ہے تو وہ اس کا وارث بھی ہوگا, تو اس میں جو ہے بچے کا فائدہ ہے. تو اسی وجہ سے ہم گواہ طلب نہیں کریں گے, بلکہ مطلقاً اس کی بات کا قسم کے ساتھ جو ہے وہ مانا جائے گا. فَإِنِ ادَّعَى مُدَّعٍ, اگر کسی دعوے کرنے نے کیا کر لیا, دعویٰ کر لیا انه ابنہ, کہ وہ اس کا بیٹا ہے, فالقول قوله مع یمینی, تو اس کے قول کا اعتبار ہوگا لیکن قسم کے ساتھ ہو. آگے فرماتے ہیں کہ اگر دو آدمیوں نے اس کے بارے میں دعویٰ کر لیا, ایک نے کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے, دوسرے نے کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے, تو جس کا
और इन दोनों में से किसी एक ने इलामत बता दिया कि वो वाकई उस बच्चे में मौजूद था, तो जिसने इलामत बता दिया उसी का एतबार होगा। वह इन इद्दाअहु, इतना ने और अगर दो आदमियों ने इस बच्चे का दावा कर दिया, वसफ़ अहदुहुमा अलामतन फी जसदिही, और इन दोनों में से एक ने एक ऐसी अलामत बयान की फी जसदिही जो उसके बदन पर मौजूद है उस बच्चे के, फहुवा औला बिही, और वो तो वो ज्यादा हकदार होगा। आगे फरमाते हैं कि अगर एक बच्चा जो है वो मुसलमानों के शहर में क्या हो गया, मिल गया, और एक काफिर ने, मुसलमानों की दियार में तो मिल गया, और एक काफिर ने दावा किया कि ये मेरा बेटा है, तो अब अगर हम उसको काफिर का बेटा तस्वुर करेंगे तो फिर तो वो काफिर बन जाएगा। अब अगर हम मुसलमानों की शहर का एतबार करेंगे तो फिर तो ये मुसलमान होगा, तो दोनों की हमेशा लकीत की नफा को देखा जाएगा, तो हम दोनों की बात मानेंगे। यानी ये बच्चा जो है ये मुसलमान तो तस्वुर होगा, लेकिन साथ साथ में जो है इसका नसब जो है उस जिम्मी से जो है वो साबित होगा, जिसने यानी उस काफिर से साबित होगा जिसने क्या कर दिया, दावा किया। क्यों? क्योंकि अगर हम क्योंकि उस काफिर का जब हम इस बच्चे को तस्वुर करेंगे तो उससे नसब साबित होगा, जब नसब साबित हो तो विरासत भी साबित हो, तो इसमें बच्चे का नुकसान है। और दूसरी तरफ अगर हम इसको बच्चा नुकसान भी है, दूसरी तरफ अगर हम इस जम्मी का बेटा शुमार करें तो फिर वो काफिर होगा, हालांकि जो है ये तो इसमें बच्चे का नुकसान है, तो इसी वजह से हम इसको मुसलमान तस्वुर करेंगे, और उस आदमी से जो है इसका वो क्या होगा, नसब भी साबित होगा। बरखिलाफ किसके, अगर ये बच्चा जो है वो काफिरों के मुल्क में मिल गया तो फिर जो है ये काफिर ही तस्वुर होगा। क्यों? क्योंकि काफिरों के मिल्क में मिलना जो है इस बात की दलील है कि ये किसी काफिर ही का बेटा है, और मुसलमान की मुल्क में मिलना इस बात की दलील है कि वो मुसलमान का बेटा। देखो, वैजा वजूदा फी मिस्र मिन अंसारिल मुस्लिमीन, और फी क़रयतिन, जब पाया गया ये बच्चा मुसलमानों की किसी शहर में या किसी बस्ती में, मिन क़ुराइहिम, यानी उनके बस्ती में से किसी बस्ती में, फद्दा ज़िम्मियन, पस ज़िम्मी दावा कि अन्नहु इब्नुहु, कि वो उसका बेटा है, तबता नसबुहु मिनहु, और उसका बेटा जो है उसका उससे साबित नसब होगा, व कान मुस्लिमन, लेकिन ये बच्चा मुसलमान तस्वर होगा। व इन वजूदा फी क़रयतिन मिन क़ुरा अहलि ज़िम्मति, और अगर पाया गया ज़म्मियों के गांव में से किसी गांव की, और फी बियातिन, या यहूद की इबादत, या यहूद की इबादत खाने में, और कनीसतिन, या नसौरा की इबादत खाने में, कान जिमियन, तो फिर ये जिम्मी होगा। आगे फरमाते हैं कि किसी ने ये दावा किया कि ये गिरा पड़ा बच्चा जो है ये मेरा गुलाम है, या ये मेरी बांदी है, तब जो है तब भी उसका काबिल कबूल नहीं होगा उसकी बात, और जब तक कि वो इस पर गवाह पेश ना करे, क्योंकि ये इसकी आजादी छीन रही है, तो इसी वजह से ये आजाद ही शुमार होगा। लेकिन अगर आगे किसी एक गुलाम ने दावा किया कि ये मेरा बेटा है, क्या है, ये मेरा बेटा है, तो जाहिर सी बात है जब गुलाम ने दावा किया तो ये बेटा भी तो फिर गुलाम बनेगा ना, तो इसी वजह से जो है इसमें हम हमेशा दो नफों को देखा जाएगा। अगर हम उसके साबितुन नसब कर दे तो फिर तो ये गुलाम बनेगा, तो देना हम उसको उस गुलाम से उसका नसब तो साबित करेंगे, लेकिन ये गुलाम तस्वुर नहीं होगा, बल्कि ये आजाद तस्वुर होगा। क्या होगा? तस्वुर होगा। देखो, वमन इद्दा अन्ना लकीता अब्दुहु अमतुहु, अगर किसी ने दावा किया कि ये बच्चा जो है ये उसका गुलाम है, अमतुहु, या उसकी बांदी है, लम युकबल मिन्हु, तो उसके बाद का उसकी इसकी बात की काबिल कबूल नहीं होगा, वकान हुर्रन, और ये आजाद होगा। वमा व इन इद्दा अब्दुन, अगर किसी गुलाम ने दावा किया अन्ना इब्नु, कि ये गिरा पड़ा बच्चा ये लकी जो है उसका बेटा, सबतना सबहु मिन्हु, तो उसका नसब जो है उससे साबित होगा, वकान हुर्रन, लेकिन फिर भी वो आजाद मुतसव्वर होगा। आगे फरमाते हैं कि अगर इस लकीर के साथ जो है इसकी लकीर के साथ जो है कुछ पैसे भी मौजूद है, कुछ माल भी मौजूद है, तो ये माल जो है इस लकीर का समझा जाएगा, और उस पर जो है ये उसी के लिए होगा, और इस पर जो है ये क्या होगा, इस ही के ऊपर खर्च होगा, इसके अलावा खर्च नहीं किया जाएगा। वह इन वजूदा माल लकीत माल, और अगर लकीत के पास जो है क्या हो, माल पड़ा हुआ ना, और अगर पाए जाए माल लकीत लकीत के साथ माल मशदूद है कि उस पर माल जो है वो बांधा बांधा हुआ हो, तो वो माल उसी का होगा। आगे फरमाते हैं कि मुल्तकित, यानी उठाने के वाले के लिए इस लकीत का शादी करना जायज नहीं है। समझा गए? वो ये कह रहे कि मैं इसके साथ तो अपना शादी कर लेती हूँ या अपनी बेटी का शादी करती हूँ, तो ये जायज नहीं होगा उसके लिए। क्यों? क्योंकि हमेशा जो है ये
یہ زوجیت شادی کرنے کا حق ہمیشہ 3 وجہ سے حاصل ہوتا ہے نا، یا تو ملکیت ہو یعنی کسی کا بیٹا ہو، کسی کا غلام ہو یا باندھی اسی وجہ سے شادی کرا رہا ہو، یا یہ کہ وہ اس کا رشتہ دار ہو، یا یہ کہ وہ حاکم ہو. تو ان میں سے تو یہ ملتقط اٹھانے والا اس کا کوئی بھی نہیں لگتا، تو اسی وجہ سے اس کو بھی نکاح اس بچے کا نکاح کرنے کا اختیار بھی اس کو حاصل نہیں ہوگا. اچھا، اور آگے جو ہے اٹھانے والے کے لیے لقیط کے مال میں تصرف کرنا جائز نہیں ہے، البتہ اگر اس کے اوپر خرچ کرے تو پھر اس صورت میں جو ہے جائز ہو جائے گا. ہاں البتہ اگر لقیط کو جو ہے کوئی شخص جو ہے اس کو ہبہ کر رہا ہے کوئی چیز مالو یا کوئی صدقہ کر رہا ہے، تو اس کو لقیط کے لیے جو ہے وہ یعنی جو ملتقط کے لیے اس کو لینے کا اختیار ہوگا، لیکن پھر بھی اس میں خود تصرف نہیں کرتے بلکہ لقیط کے لیے اس کو جمع کرے گا. ولا يجوز تزویج الملتقط، اور ملتقط کے لیے ملتقط یعنی اٹھانے والے کے لیے جو ہے اس کے ساتھ شادی کرنا جائز نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ رشتہ نہیں ہے، نہیں، لیکن چونکہ یہ بچہ ہے نا، بچی کا تو اپنے اپنے ولی ہوتے ہیں اور ان میں سے یہ کوئی بھی ولی نہیں ہے، تو اس وجہ سے یہ اس کے ساتھ تو جائز ہے. جب یہ بڑا ہو جائے تو یعنی نکاح تو اس کے ساتھ درست ہے، لیکن اختیار اس آدمی اس ملتقط کا لقیط کا اختیار نہیں ہوگا، کیونکہ وہ چھوٹا بچہ ہے اور اس کو جو ہے یہ تو ولی نہیں بن سکتا، کیونکہ نہ تو یہ رشتہ دار ہے اور نہ جو ہے وہ کیا ہے اس کے اندر ملکیت ہے، کسی وجہ سے جو ہے یہ ولی نہیں بن سکتا، اسی وجہ سے یہ اس کا شادی نہیں کرتا. جب یہ لقیط خود بڑا ہو جائے وہ کہاں پر شادی کرنا چاہے تو پھر کر سکتا ہے، چاہے اس ملتقط کے ساتھ کیوں نہ ہو. ولا تصرف فی مال اللقیط، اور ملتقط کے لیے بھی جاننے ہے کہ وہ مال لقیط میں کیا کرے، خرچ تصرف کرے. ويجوز، اور جائز ہے ان يقبض به الهبة، کہ وہ اس کے لیے ہبہ کو قبضہ میں کرے. ويسلم في صناعة ويجر، اور یہ بھی جائز ہے کہ سپرد کرنا کسی پہ، یعنی اس کے لیے یہ بھی جائز ہے کہ اس لقیط کو کسی فیکٹری میں یا کسی کو اجرت پر دے دے تاکہ وہ اس کے لیے کمائے، تو یہ اس کے لیے یہ کیا ہے جائز ہے. یعنی اس کے مال کو، وہ نہیں، لقیط کے مال کو اگر کسی کرائے پر دینا چاہے تب بھی دے سکتی ہے، یا جو ہے کسی کو شیئر کے طور پر دینا چاہے تاکہ اس سے جو ہے لقیط کا مال میں اضافہ ہو جائے، تو اس وجہ سے یہ پھر جائز ہو جائے گا. اتنا ٹائم ہے، ابھی ٹائم ہے نا، ایک تھوڑا سا مزید بھی پڑھ لیتے ہیں. کتاب اللقطہ، کیا ہے کتاب اللقطہ؟ وہ میں نے بتا دیا آپ لوگوں کو کہ لقطہ جو ہے یہ التقان سے ہے نا، یعنی ایسی چیز گری پڑی چیز کو کہا جاتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ گری پڑی چیز کو کہا جاتا ہے. تو وہ تو میں نے بتا دیا کہ لقطہ اور لقیط جو ہے دونوں کو کہا جاتا ہے، لیکن لقیط وہ بچہ کہلاتا ہے جو گیرا پڑا ہو، اور لقطہ وہ چیز کہلاتا ہے جو گیرا پڑا ہے. یہ لقطہ جو ہے وہ عام ہے اور لقیط جو ہے وہ خاص ہے. تو خاص انسان چونکہ جو ہے وہ زیادہ اکرم افضل ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے لقطے پر لقیط کو مقدم کیا. اور لقطہ کا ثبوت حدیث سے بھی ثابت ہے کہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک ہتھیلی پائی، اس میں 100 دینار تھے. میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک کام، اس کو 1 سال تک تشہیر کرو، پر جب تمہیں مالک ملے تو اس کو دے دو، اگر مالک نہ ملے تو پھر جو ہے وہ کیا کر لے، اس کا برتن یاد کرو، اس کا عدد یاد کر لو، اور پھر جو ہے وہ کیا کر لے، اس کو صدقہ کرو. ہاں جب واپس آ جائے اس کا مالک کو تو پھر جو ہے کیا کہ اس کو واپس کر دے، اور یہ بطور آپ کے لیے صدقہ ہو گیا. لقطہ جو ہے یعنی گری پڑی چیز جو ہے یہ ملتقط ہو، یعنی اٹھانے والے کے ہاتھ میں جو ہے کیا ہوتا ہے، امانت ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ امانت ہوتا ہے. بس جب ملتقط جو ہے وہ کیا کر لے، جب ملتقط کے پاس کوئی چیز جو ہے وہ جا رہا تھا، اس کو لقطہ مل گیا، تو وہ لوگوں کو بنائے کہ میں نے وہ لوگوں کو گواہ بنائے کہ میں نے اس چیز کو صرف اور صرف حفاظت کے لیے لیا ہے، اور صرف جو ہے وہ کیا اس کے مالک تک پہنچانے کے لیے ہے. لیکن اگر کوئی ملتقط جو ہے وہ یہ استطاعت نہ رکھتا ہو کہ وہ اس کے مالک تک کیا ہے پہنچائے، تو پھر اس صورت میں جو ہے اس کے اوپر واجب بھی نہیں ہوگا کہ وہ اس چیز کو اٹھائے، کیونکہ جب وہ حق نہیں ادا کر سکتے تو پھر وہ کیا ہوگا، وہ نہیں کر سکتا. اب آگے سوال ہوتا ہے، آگے سوال یہ ہوتا ہے کہ کون کون سی چیزوں میں جو ہے اچھا یہ پہلے یہ مسئلہ پڑھ لے پھر آگے چاہتے ہیں. اللقطۃ امانۃ فی ید الملتقط، لقط جو ہے وہ ملتقط کے ہاتھ میں امانت ہوگا. اذا اشہد الملتقط، جب ملتقط جو ہے وہ گواہ قائم کر لے، انه یاخذہ، کہ انہوں نے اس لقطہ کو لے لیا، لیحفظ، تاکہ وہ اس کی حفاظت کرے، ویردها، اور وہ لٹا دی اس کو، اللہ صاحبها، اس کے مالک پر، اس کے مالک تک لٹا دی، اس کے کیا کر دیا، اس کو لے لے تاکہ جو ہے یہ نہیں
اس لیے میں نے لیا ہے, باقی کسی اور سے نہیں لیا ہے. اب سوال ہوتا ہے کہ لوگ تو کبھی بڑی چیز ہوتی ہے, کبھی سونا ہوتا ہے, کبھی پیسے ہوتے ہیں, کبھی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے, کبھی ایک ٹافی بھی ہوتی ہے, ایک کھجور بھی تو مل سکتا ہے نا لکتے. تو اب اس کا کیا حکم ہے, ہر چیز کی تشہیر واجب ہے یا نہیں ہے؟ تو پہلا جو لقطہ معمولی چیز کا ہو, بہت زیادہ معمولی چیز, اس کا کوئی قیمت نہ ہو, تو پھر اس کا تو سر سی تشہیر کی ضرورت نہیں ہے, خود ہی کھا لے. مثلا ایک ٹافی کوئی پا لیتا ہے یا ایک کھجور کھا لیتا ہے, تو اس میں جو ہے یعنی اس صورت میں جو ہے اس کے لیے تشہیر کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ خود اٹھا لے اور کھا لے. لیکن اگر ایک ادنا درجے کا چیز ہو, لیکن آپ کو یقین ہو کہ مالک اس کو ڈھونڈے گا, سمجھا گئے, تو پھر وہ 3 دن 10 دن تک جو ہے اس کی تشہیر کرنی چاہیے. مثال کے طور پر جو ہے وہ یعنی کسی کا مرغی جو ہے وہ غائب ہو گیا, تو آپ کے ہاں آ گیا, یا آپ نے اس کو پکڑ لیا بطور حفاظت کے, تو پھر اس صورت میں جو ہے وہ کیا ہوگا, آپ پر جو ہے یعنی اتنے دن تک تشہیر واجب ہوگا کہ آپ کو آپ کا دل مطمئن ہو کہ ہو یہ اب مالک نہیں ملنے والا ہے. لیکن اگر کوئی بہت زیادہ مہنگی چیز ہو, سونے کی چیز ہو, یا جو ہے پیسے بہت زیادہ ہو, تو پھر اس صورت میں ایک سال تک بھی تشہیر ضروری ہوگا. جب ایک تشہیر مسلسل تشہیر کرے, بازاروں میں گھومے, ادھر ادھر جو ہے محلے میں پوچھ لے کہ کسی کا کوئی چیز مل تو نہیں گیا, اور جہاں پر آپ نے اس چیز کو کیا ہو, پایا ہو, تو اس وہاں پر جو ہے وہ بتا دے کہ یہ اس طرح چیز ہے. تو جب آپ مایوس ہو جائے کہ مالک نہیں ملنے والا ہے, تو پھر اس صورت میں جو ہے آپ اس کو, اگر کوئی مالدار ہو یعنی ملتقط خود مالدار ہو, تو پھر جو ہے وہ صدقہ کرے. اگر ملتقط خود بیچارہ غریب ہو, تو پھر خود اپنے اوپر بھی صدقہ کر سکتے ہیں. پھر اگر وہ کھانے کے بعد یعنی اس کو تو اس کا برتن وغیرہ سب کچھ یاد کر لے, لیکن اگر اس کو کیا کرنے کے بعد میں جو ہے مالک آ جائے, کیا ہو جائے, مالک آ جائے, تو پھر اس صورت میں جو ہے اگر مالک چاہے, آپ مالک کو بتا دیں کہ میں نے تو وہ صدقہ کیا ہے, تو پھر مالک کو 2 اختیار حاصل ہوگا. یا تو وہ یہ کہ کیا کر لے اسی کو, کیونکہ آپ نے تو وہی مالک کی طرف سے صدقہ کیا تھا, تو وہ صدقہ کو کر لے, بس زمان نہ لے. اور اگر دوسرا بھی اختیار یہ بھی ہوگا کہ ملتقط کو ضامن بنا دے, یعنی یہ کہ بس مجھے اپنا چیز دے, تو پھر ملتقط جو ہے اسی چیز کو دے دے گا اور اس کا قیمت دے دے گا, اور یہ چیز پھر جو ہے وہ کیا, جو انہوں نے صدقہ کیا ہو, یہ ملتقط کے لیے بھی روز صدقہ ہو جائے گا, اور ثواب جو ہے پھر ملتقط کو ملے گا. دیکھو, فَإِن كَانَتْ أَقَلَّ مِنْ 10 دراہم, اگر وہ چیز 10 دراہم سے کم ہو, تو تشہیر کرے, عرفها ایاما, تو اس کی تشہیر کرے چند دنوں کا, سمجھ آئے, یعنی زیادہ مہنگا چیز نہیں ہو, تو پھر جو ہے 3 دن تک یعنی کچھ دنوں تک جو ہے اس کی تشہیر کرے. وَإِن كَانَتْ 10, لیکن اگر وہ 10 دراہم یا اس سے فصاعد یا اس سے زیادہ ہو, عرف حولا کاملا, تو اس کی کیا کر لے, 1 سال تک تشہیر کرے. اونٹ جو ہے کسی آپ کو بطور لقطہ مل گیا, کیا ہو گیا, بکری مل گیا, تو اس سب کی تشہیر جو ہے 1 سال تک ہے. حالانکہ اس کی کوئی وہ نہیں لگاتے, بلکہ اس لقطہ کی حساب سے, لقطہ زیادہ قیمتی ہو تو 1 سال سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے. لقطہ جو ہے یعنی زیادہ نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے کہ مالک جو ہے 2-3 دن تک ڈھونڈ لے گا, پھر نہیں ڈھونڈے گا, تو پھر اس کو 2-3 دن تک ہے. اور اگر معلوم ہو کہ 1 مہینے تک ڈھونڈے گا, تو پھر 1 مہینے تک جو ہے وہ لقطہ کی چیز جو ہے. فَإِن جَاءَ صَاحِبَهُ, بس اگر آ جائے مالک, تو بہتر ہے کہ وہ